ماجرا مبارك فاطمہ کے در سے حق کا راستہ مل جائے گا فاطمہ کے در سے حق کا راستہ مل جائے گا مصطفیٰ مل جائے گا اور مرتضیٰ مل جائے گا فاطمہ کے در سے حق کا راستہ مل جائے گا مصطفیٰ مل جائے گا اور مرتضیٰ مل جائے گا مشکلیں لادے ہوئے کب تک پھرے گا در بدر فاطمہ کے در پہ آ مشکل کشا مل جائے گا عظمت زہرا اگر جو دیکھتی ہو تو چلو عظمت زہرا اگر جو دیکھتی ہو تو چلو خود نبی تعظیم میں ان کی کھڑا مل جائے گا وہ تھام کر دامن رسالت اور امامت کا چلو اس میں کوئی شک نہیں تم کو خدا مل جائے گا شیر رضی کے دلبرانے فاطمہ جنت کے جو سردار ہیں روزے میں شر ان کا تم کو آسرا مل جائے گا اسے بڑھائے جاؤ کہ دیکھ لو جبریل تم بھی دیکھ لو آ کر یہاں پنجتن کا قافلہ زہرے کے سب مل جائے گا اور ذکر حضرت دیکھ کر کے منافق سے ذرا وہ حسد کی آگ میں جلتا ہوا مل جائے گا اور بک سے حضرت چھوڑ کر گر تو ملا کو مان لے پھر امام حق کا بھی تجھ کو پتہ مل جائے گا اور مقصد سے کہ منقبت نہ بھئی یوں ہی لکھتے رہو انصار تو منقبت نہ بھئی یوں ہی لکھتے رہو انصار بھی روز نظر اس عبادت کا صلاح مل جائے منقبت نہ ہوئی یوں ہی لکھتے رہو انصار تم روز مشر اس عبادت کا صلاح مل جائے گا فاطمہ کی طرف سے آپ کا راستہ مل جائے گا مصطفیٰ مل جائے گا اور مرتضیٰ مل جائے گا سلام علیکم